तारीख तेरे बुखल पे रोएगी उम्र भर, हर अश्क तंज है तेरे मिजाज पर। 6 माह का लाल और तिश्नाए लब, ए मौजे फुरात जाके कहीं डूब मर। नौ के नेज़ा पे जो सर रखते हैं वो ज़मानों की खबर रखते हैं। बुखले दरिया से उन्हें क्या मतलब, वो तो कौसर पे नज़र रखते हैं। 10 मुहर्रमुल हराम इमाम अली मुकाम और इनके अहले खाना हुजूर की अहले बैत अतहार की शहादत का दिन, वो 72 तन जिनने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया और इस्लाम बचा लिया। अल्लामा इकबाल कहा करते हैं कि अली का ज़ेब ज़ैन ज़िंदा है, फ़ातिमा का चैन ज़िंदा है। न पूछ वक्त की इन बेज़ुबान किताबों से, जब सुनो आज़ान तो समझो हुसैन ज़िंदा है। इमाम अली मुकाम ने आज के दिन एक अजीम कुर्बानी दी, और कुर्बानी सिर्फ़ दीन हक़ के लिए दी थी। और आज हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम उस कौज़ को याद रखें, उस मकसद को याद रखें जो करबला का असल मकसद था, जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का असल मकसद था। और आज हम ये अहद करें कि हमने लब्बैक या हुसैन की सदा सिर्फ़ लबों से या ज़ुबान से नहीं लगानी, हमने लब्बैक या हुसैन कहना है सजदों की कसरत के साथ, मस्जिदों को आबाद करके। हमने लब्बैक या हुसैन कहना है यजीदे वक्त के हाथ पर बैत से इनकार करके। हमने लब्बैक या हुसैन कहना है हक़ का प्रचार करके। हमने लब्बैक या हुसैन कहना है कलामुल्लाह से वफ़ा करके। हमने लब्बैक या हुसैन कहना है पैगाम करबला को मशअल राह बना के। आज एक नहायत अहमियत का हामिल दिन है, दीनी एतबार से, तारीख़ी एतबार से। और इस वक्त दुनिया भर में हर शख्स जो ज़ी शऊर है और बाज़मीर है, उसके लब पे लब्बैक या हुसैन की सदा है। वो शायर ने कहा था कि तक़सीम ये दुनिया की नहीं मुश्किल, कुछ लोग हुसैनी हैं, कुछ लोग यजीदी हैं। आज बड़ी तादाद में इज्तिमात होंगे, जलूस निकलेंगे। इस मौके पे आपने ख़ुद को, अपने अहले खाना को और आपके साथ मौजूद इज्तिमा में लोगों को महफूज बनाना है, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त दिन रात तरक्की व कामरानी की मंजिलें तय कर रहा है और दुश्मन को ये बात खटक रही है। और इस बात को मलहूज़ खातिर रखिए कि इस हसास मौके के ऊपर दुश्मन कोई भी घिनौनी हरकत कर सकता है। आप कोई भी हलचल देखें, कोई भी मशकूक हरकत देखें तो फ़ौरी तौर पर करीबी मौजूद सिक्योरिटी हलकों को इन्फॉर्म करें। आपके पास पुलिस है, सिक्योरिटी गार्ड्स हैं, रेंजर के जवान हैं या पाक फ़ौज के जवान हैं, फ़ौरी तौर पर उनसे रब्ता करें और उनको रिपोर्ट करें, क्योंकि सिटीज़न रिपोर्टिंग बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल होती है। जैसे आप रिपोर्ट करेंगे फ़ौरी तौर पर एक्शन लिया जाएगा और ज़िंदगियां बचाई जा सकेंगी। ख़ुद को भी महफूज बनाएं, वतन अज़ीज़ पाकिस्तान को भी महफूज बनाएं। जी हाँ नाज़रीन इकराम, अब बात करते हैं मुल्क के सियासी मंजरनामे की। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मुतअद्दिद अफवाहें गर्दिश कर रही हैं। कोई कह रहा है कि बातचीत चल रही है, कोई कह रहा है कि डील हो रही है, कोई कह रहा है कि ढील का मामला है। और इसी तनाजुर के अंदर ARY न्यूज़ ने भी एक ख़बर ब्रेक की है। सीनियर सहाफ़ी नईम अशरफ बट ने भी अपना ट्विटर हैंडल एक्टिव किया और इसके ऊपर इनने ख़बर रिपोर्ट की। जी हाँ नाज़रीन इकराम, सीनियर सहाफ़ी नईम अशरफ बट ने एक तहलका खेज़ ख़बर दी कि खैबर पख्तूनख्वा के बैरिस्टर सैफ के ज़रिए एक इंतहाई अहम मुलाकात और पैगाम रसानी की कोशिश की जा रही है, क्योंकि इन्हें इमरान खान और बुशरा बीबी की तरफ से एक पैगाम मिला है। अगरचे बैरिस्टर गौहर ने पब्लिकली इस बात की तरदीद कर दी है, लेकिन अंदरूनी कहानी कुछ और ही इशारा कर रही है। जी हाँ नाज़रीन इकराम, गुज़िश्ता रोज़ नईम अशरफ बट ने यह दावा किया था कि बैरिस्टर गौहर के ज़रिए से पैगाम पहुँचाया गया। जेल हुकाम ने इमरान खान और बुशरा बीबी का ये पैगाम कि वो बैरिस्टर सैफ से बात करना चाहते हैं, मुलाकात करना चाहते हैं, तो उनने ये पैगाम बैरिस्टर गौहर को दिया। बैरिस्टर गौहर ने ये पैगाम फिर बैरिस्टर सैफ तक मुंतकिल किया, लेकिन
इस बात की पब्लिकली तरदीद जो है वो बैरिस्टर गौहर की जानिब से आ गई है और उनकी जानिब से कहा गया है कि मैंने कोई भी पैगाम नहीं मुंतकिल किया, ना ही मेरे तक कोई ऐसी खबर पहुंची है। और उनका कहना ये भी था कि मेन स्ट्रीम मीडिया प्लेटफॉर्म्स और सहाफ़ियों से गुजारिश ये है कि मेरे मुतालिक कोई भी खबर आए तो बराए मेहरबानी मुझसे पहले तस्दीक कर लिया करें। अब ये खबर सिर्फ नई मशरफ भट्ट और ARY न्यूज़ की जानिब से नहीं आ रही, बल्कि मुख्तदर हलकों में गहरी रसाई रखने वाले सीनियर सहाफ़ी शाहिद मतीला भी इस खबर की तफसीलात मंजरेआम पे लेकर आए हैं। और उनका कहना यह है कि ये इमरान खान की ख्वाहिश नहीं है, बल्कि असल पैगाम बुशरा बीबी की जानिब से बैरिस्टर सैफ तक पहुंचाया गया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इतनी सख्त पहरे के अंदर ये पैगाम बाहर कैसे आया। तो जनाबे वाला इसकी तफसीलात भी मेरे पास मौजूद हैं। उनका कहना यह है कि 2-3 हफ़्ते पहले जब बुशरा बीबी की इनकी बेटी के साथ खसूसी मुलाकात करवाई गई तो इस मुलाकात के ज़रिए से सियासी लाइन बैरिस्टर सैफ तक पहुंचाई गई। बुशरा बीबी इनसे फ़ौरी रब्ता करना चाहती हैं। अब सवाल यहाँ पे ये भी पैदा होता है कि आखिर बैरिस्टर सैफ ही क्यों। बुशरा बीबी एक स्ट्रेटजिक माइंडसेट के साथ चल रही हैं और बैरिस्टर सैफ इस वक्त वो शख्सियत हैं जिनकी इस्टेब्लिशमेंट के साथ गहरे रवाबित हैं और बराए रास्त इनकी बातचीत है। जी हाँ नाज़रीन इकराम, बाजी का अगर आप मंजरनामा देखें तो तारिक मतीन साहब भी ये बात कहते हैं कि बैरिस्टर सैफ साहब इमरान खान से अंदरूने खाना 2 से 3 मुलाकातें पहले भी कर चुके हैं। और समीना पाशा साहिबा का ये दावा है कि जब बाकी तहरीके इंसाफ के रहनुमाओं के लिए, कारकुनान के लिए दरवाजे बंद थे, उनके वकला के लिए बंद थे, इमरान खान के अहले खाना के लिए बंद थे, तो बैरिस्टर सैफ जो थे वो पैदल नहीं जाया करते थे, बल्कि गाड़ी पे सवार होकर जेल के अंदर तक पहुंचा करते थे। तो इसी वजह से अब बुशरा बीबी ने यह फ़र्ज़ किया है कि बैरिस्टर सैफ के ज़रिए से इस्टेब्लिशमेंट तक कोई ख़ास मैसेज पहुंचाया जा सकता है जो कि इस डेड लॉक को तोड़ने में कुछ ना कुछ मुस्बत किरदार अदा करेगा। जी हाँ नाज़रीन इकराम, लेकिन कहानी में एक और ट्विस्ट ये है कि PTI की एक ताकतवर जमात ये चाहती है कि ये मुलाकात ना हो, किसी तरीके से भी इस मुलाकात को रोका जाए, क्योंकि बहुत से लोगों का कहना ये है कि अगर ये मुलाकात हो जाती है तो बहुत से लोगों का सियासी करियर तबाह बर्बाद होकर रह जाएगा। और दूसरी चीज़, खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद मुख्तदर हलके को भी ख़तरात लाहक हैं। कहा यह जा रहा है कि इस मुलाकात के नतीजे में जो बातें बाहर आएंगी, उन बातों के नतीजे में, उन पैगामात और उन फैसलों के नतीजे में मुमकिना तौर पर सुहेल आफरीदी की हुकूमत की जड़ें हिल जाएंगी और हो सकता है कि इक़्तिदार उनके हाथ में ना रहे। लेकिन अब करना है तो करना क्या है। एक जानिब ऑफ़र आती है कि नौरीन न्याज़ी साहिबा की मुलाकात करवाते हैं, लेकिन वो जाएंगी तो तन्हा जाएंगी, जिसके ऊपर अलीमा खान साहिबा वीटो कर देती हैं, कहती हैं कि जाएंगे तो इकट्ठे जाएंगे, हम एक मुलाकात के हक़ में नहीं है। ये नहीं होगा कि हम जनाबे वाला कुछ चीज़ों के ऊपर समझौता करें, डील करें, हम झुकने का कोई तासुर नहीं देना चाहते। जी हाँ नाज़रीन इकराम, आपने देखा था कि पहले भी मुलाकात हुई थी तो सिर्फ़ एक शख्सियत की मुलाकात हुई थी। इमरान खान की एक बहन गई थी, गालिबन नौरीन न्याज़ी साहिबा गई थी या डॉक्टर उज़्मा गई थी, तो वो बाहर आई थी। बाहर आने के बाद उनने इमरान खान के कुछ पैगामात दिए थे, लेकिन उनकी बाहर आने से पहले और इमरान खान से मुलाकात होने से पहले ये बातचीत हुई थी, ये डील हुई थी कि इमरान खान का कोई सियासी बयान बाहर नहीं आएगा, मीडिया टॉक नहीं की जाएगी और इमरान खान का ट्विटर हैंडल एक्टिव नहीं होगा। और इसी वजह से अब अलीमा खान के ऊपर ये जो सियासी हलके हैं और जो मुक़्तदर हलके हैं वो एतमाद नहीं कर रहे। सियासत की अंदरूनी कहानियों से निकल के अब ज़रा उस बैनुल अक़वामी बातचीत की बात कर लेते हैं, उस स्ट्रेटजिक बसात पर नज़र डाल लेते हैं जो आलमी ताकतों के दबाव के नतीजे में पाकिस्तान और भारत के दरमियान बिछाई जा रही है। साल 2025 की शदीद कशीदगी और जंग के बाद दोनों ममालिक के दरमियान रवायती सफारती चैनल्स को बाईपास करके एक इंतहाई खुफिया ट्रैक डिप्लोमेसी का आगाज़ किया गया है। मुबैना तौर पर
जिसके कुछ राउंड श्रीलंका में हो चुके हैं। ट्विटर यानी एक्स के ऊपर एक पुरस्कार हैंडल है जिसका नाम साउथ इंडिया इंडेक्स बताया जा रहा है, जो कि सिर्फ 5 लोगों को फॉलो करता है, जिसमें से एक नाम एलॉन मस्क का है। इसने एक ब्रेकिंग न्यूज़ दी है और इसका कहना यह है कि भारत सिंतास माहदे को बहाल करने पर तैयार हो गया है। ये वही भारत है जिसके वुज़रा कल तक धमकियां दिया करते थे और बहुत ज़्यादा ललकार की ये कहा करते थे कि हम पाकिस्तान को पानी का एक कतरा भी नहीं देंगे। और ये वही लोग हैं जिनने मकबूजा कश्मीर में डैम बनाया और पाकिस्तान के पानी को रोका था। हालिया हमारी नालायकी ये है कि हम आज तक कालाबाग डैम के ऊपर बहस करते आए हैं और मंगला डैम के ऊपर और तरबीला डैम के ऊपर आज तक हम इन्हिसार करते आए हैं। लेकिन अब भारत अचानक इस लचक का मुजाहरा क्यों कर रहा है? इसके पीछे बहुत बड़ी माशी, रियाजी और स्ट्रेटेजिक माहिदा है, जिसको अगर हम वाटर फॉर एयर स्पेस कहें तो गलत नहीं होगा। भारत मजबूर इस वजह से हुआ है कि पाकिस्तान ने एयर स्पेस बंद की हुई है। मिडल ईस्ट जाने के लिए या फिर यूरोप जाने के लिए भारत को लंबा रूट इख्तियार करना पड़ता है, जिसकी वजह से बड़े पैमाने पे इन्हें माली नुकसान हो रहा है। और एक अंदाजे के मुताबिक $600 मिलियन यानी 5,000 करोड़ भारतीय रुपए इनको सालाना नुकसान की मद में भरने पड़ रहे हैं। इसके अलावा डील के बारे में अगर बात की जाए तो इसमें 2-3 चीज़ें हैं। भारत सिंतास माहदे के तहत पाकिस्तान के पानी के हकूक बहाल करेगा और इसके बदले में पाकिस्तान एयर स्पेस बहाल करेगा, एयर स्पेस खोल दी जाएगी और भारत की कमर्शियल फ़्लाइट्स जो हैं वो पाकिस्तान की एयर स्पेस का इस्तेमाल करते हुए अपना रूट छोटा करेंगे और वो नुकसान से बचेंगे। इसके अलावा डील के 4 नकात बताए जा रहे हैं। सबसे पहले कन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट आता है, जिसके अंदर जंग चाहे किसी भी पैमाने पर पहुंच जाए, बड़े नुकसान से बचने के लिए और एटमी जंग से बचने के लिए दोनों ममालिक के अंदर राब्ते कायम रहेंगे। दूसरी जानिब ये बताया जा रहा है कि टेररिज्म के लिए भी जो है दोनों ममालिक की जानिब से पेशरफ्त की जाएगी। भारत अफ़गानिस्तान बॉर्डर और बलूचिस्तान के अंदर बीएलए और टीटीपी को जो फंडिंग देता है उस फंडिंग को रोकेगा और पाकिस्तान शाहिद की बुनियाद के ऊपर अंदरूनी कार्रवाइयाँ करेगा। कश्मीर के मसले को अभी तक पेंडिंग पे रखा गया है, अभी तक इसके ऊपर कोई बात नहीं हुई और मुबैना तौर पर फ़िलहाल पानी का जो हल तलब मसला है उसके ऊपर गौर किया गया है। अगरचे इस्लामाबाद और नई दिल्ली के हुकाम ने ऑन रिकॉर्ड इसकी तरदीद की है, लेकिन अमरीकी इंतज़ामिया और आरएसएस के आला क़यादत के दबाव मोदी हुकूमत को इस मुआशी हकीकत को तस्लीम करने पर मजबूर कर रहा है। एक तरफ बैनुल अक़वामी खेल है तो दूसरी तरफ वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के दिल F71 के अंदर इंसानियत को शर्मा देने वाला वो अंधोनाक वाक़या सामने आया है, वो धंधा पकड़ा गया है जिससे आपके और मेरे रोंगटे खड़े होते हैं। जी हाँ नाज़रीन इकराम, 24 जून को दोपहर 1 बजे ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट अथॉरिटी हॉटा और FIA की टीम ने स्ट्रीट नंबर 32 और मकान नंबर यानी हाउस नंबर 4A पर छापा मारा। सेक्टर F71 के अंदर ये छापा होता है, ये कार्रवाई होती है और वहाँ से 3 चीनी बाशिंदों को गिरफ्तार किया जाता है। 2 पाकिस्तानी सहूलतकारों को गिरफ्तार कर लिया जाता है। इनके कब्ज़े से डीप फ्रीज़र्स बरामद किए जाते हैं जिनमें इंसानी गोश्त और इंसानी अज़ा सामने आते हैं। सीनियर सहाफ़ी नवीस सदीकी और सनाउल्लाह खान के मुताबिक ये नेटवर्क लाहौर, रावलपिंडी और पेशावर से प्लासिटीना यानी बच्चे और माँ के दरमियान नाव की नाली जो होती है वो इकट्ठी करता है और इसे यहाँ लाकर खुश्क किया जाता है और भेड़ के अज़ा ज़ाहिर करके इसे वियतनाम और दीगर ममालिक में स्मगल किया जाता है। जाहिद गश्कोरी के मुताबिक ये ह्यूमन ऑर्गन स्मगलिंग की एक बड़ी फैक्ट्री थी जो कि इस्लामाबाद पाकिस्तान के दारुल हुकूमत के वस्त के अंदर चलाई जा रही थी। हम गधे के गोश्त के ऊपर और हराम गोश्त के ऊपर, मुर्दार के ऊपर शोर मचा रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि इसको ज़िबा किया जाता है और पाकिस्तानियों को भी खिलाया जाता है, दीगर ममालिक में भी भेजा जाता है। कई स्लाटर हाउस हैं जिनको गुज़िश्ता दिनों बैन किया गया। आपने देखा कि लाहौर से कई बार केसेस सामने आए। इसके अलावा हाल ही में पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से भी कई केसेस सामने आए, रावलपिंडी से कुछ केसेस सामने आए और इनको बैन किया गया, इनके ऊपर कार्रवाई की गई। हम उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते हैं, लेकिन इस कदर गलीज़, इस कदर गंदा और इस कदर घटिया धंधा
اور اس کے بارے میں تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. چائنیز تو ملوث تھے ہی تھے، لیکن 2 پاکستانیوں کو بھی گرفتار کیا گیا ہے. یہ بات سوچ کے انسان کا دل لرز جاتا ہے کہ انسانی اعضاء کی اسمگلنگ. اور بات یہاں تک، کہانی یہاں تک ختم نہیں ہوتی، بلکہ آپ نے خبروں کے اندر دیکھا ہوگا کہ سرگودا کے اندر ایک دل دہلا دینے والا واقعہ پیش آیا، جس میں 7 سالہ ہانیہ کو مبینہ طور پر کا نشانہ بنا کر قتل کر دیا گیا. سی سی ڈی نے اس کا جو قاتل تھا، جو مرکزی ملزم تھا، اس کو تو پار لگا دیا، لیکن اس وقت ایک نئی پیش رفت ہوئی ہے اور اس کے اہل خانہ کی جانب سے اور بچی کے ورثاء کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ انصاف نہیں ہے. آپ کہتے تھے کہ انصاف نہیں ملتا، ہم نے انصاف دے دیا اور سی سی ڈی کے ذریعے سے انصاف بہت زیادہ تیزی سے ملنے لگا ہے، لیکن ناحق لوگ بھی قتل ہو رہے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ملوث نہیں ہے. اطلاعات یہ ہیں کہ اس غلیظ شخص کے، میرے پاس اس وقت فوٹیجز بھی موجود ہیں لیکن میں فوٹیجز دکھانا نہیں چاہتا، میری اپنی زبان لڑکھڑا رہی ہے، میری اپنی زبان لرز رہی ہے. ہمارے گھروں میں بھی بچے ہیں، ہمارے گھروں میں بھی بچیاں ہیں. یار دل دہل جاتا ہے، دل لرز جاتا ہے، اور ہم سوچتے ہیں کہ کس طرح سے بات کریں. آئے دن واقعات. اطلاعات یہ ہیں کہ اس غلیظ شخص کے پاؤں کے اوپر، اس کے جوتے کے اوپر خون کے قطرات تھے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ملوث ہی نہیں تھا. پھر جس جگہ پہ، جس کمرے میں وہ لڑکی بند تھی، اس لڑکی کی باڈی ملی ہے جہاں سے، اس کی چابیاں اس کے پاس موجود تھیں. وہ فرار ہو چکا تھا. اس کو پولیس نے بہلا پھسلا کے بلایا اور پھر گرفتار کیا. لیکن اسلام کا اصول کیا تھا؟ اسلام کا اصول یہ تھا کہ ٹرائل چلتا، عدالتیں حرکت میں آتی اور عدالتوں کے ذریعے سے فوری طور پر منصفانہ طریقے سے فیصلہ ہوتا. آپ نے ایک کو تو قتل کر دیا، لیکن باقی کہاں گئے؟ بتایا یہ جا رہا ہے کہ اس دکان کے مالک کی خلش تھی بچی کے والد کے ساتھ. ہو سکتا ہے کہ اسی کا کوئی بدلہ لیا ہو. لیکن یہاں پہ میں سلیوٹ پیش کرنا چاہتا ہوں سرگودا کے لوگوں کو. ان نے واقعی ثابت کر دیا کہ شہینوں کا شہر ہے، واقعی ثابت کر دیا کہ غیرت مند لوگ ہیں. ان نے اس شخص کی تدفین ہی قبرستان میں نہیں ہونے دی. ان نے کہا ہے کہ اس کو اٹھا کے لے جاؤ. ہم یہ گوارا ہی نہیں کرتے کہ ہمارے پیاروں کے ساتھ اس کو دفن کیا جائے. پھر اس کو ایک اور ٹاؤن میں لے جایا گیا، وہاں اس کو دفن کیا گیا. اس کے بعد پھر بیکلیش آیا اور اب ادھر سے بھی مذمت آ رہی ہے اور کہہ رہے ہیں کہ نکالو لے جاؤ. ایسی غلاظت کو ہم اپنے قبرستان میں جگہ نہیں دے سکتے. لیکن بات یہاں تک نہیں رکتی، کہانی یہاں تک نہیں رکتی. سرگودا کا واقعہ ہوتا ہے، اس سے اگلے ہی دن میں 4 سے 5 واقعات رپورٹ ہوتے ہیں. جی ہاں ناظرین اکرام، تفصیلات میرے سامنے موجود ہیں، آپ کو میں یکے بعد دیگرے بتاتا جاتا ہوں. گجرانوالہ 22 تاریخ فوٹیج منظر عام پہ آتی ہے، جس میں واضح طور پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک طالب علم نے دن دہاڑے لڑکی کو اغوا کرنے کی اور گاڑی میں ڈالنے کی کوشش کی. وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ اس کا کوئی معاملہ تھا رشتے کا، اور میل ایگو سامنے آ گئی، رشتے سے انکار ہوا. اس نے کہا کہ اب تمہیں میں اٹھا لوں گا، میں تمہیں اغوا کروں گا، اور انکار کیسے کیا ہے. شکر ہے کہ وہاں پہ کچھ لوگ موجود تھے. ان لوگوں نے فوری طور پر کارروائی کی، اس کو روکا، اس کی درگت بنائی اور اس کو دبوچ لیا، جس کے نتیجے میں لڑکی بچ گئی. ساتھ ہی ساتھ کراچی سے، ملیر قائد آباد سے ایک دل دہلا دینے والی خبر آئی ہے. 3 سال کی بچی مبینہ طور پر زیادتی کا نشانہ بنائی گئی ہے. ایک معصوم بچی گھر کے باہر کھیلتے ہوئے غائب ہو جاتی ہے اور چند گھنٹے بعد اس کی لاش آٹے کی بوری سے ملتی ہے. ڈاکٹر سمیہ خان کے مطابق اس کو بدترین طریقے سے وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا تھا اور پھر اس کو قتل کر کے اس کی لاش کو بوری کے اندر بند کر کے پھینک دیا گیا تھا. فیصل آباد سے ٹھیکری والا کے علاقے سے چک نمبر 71 ہے، جیم بے بتایا جا رہا ہے. 8 سالہ بچہ ایک زیر تعمیر مکان کے واش روم سے برآمد ہوتا ہے. اس کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا اور پولیس کا یہ حال تھا کہ 4 گھنٹے تک پوسٹ مارٹم رپورٹ ہی منظر عام پہ نہیں آئی. زیادتی کا نشانہ بنا کے اس کو قتل کر دیا گیا.
نہ جانے کتنی دیر تک اس کی باڈی واش روم میں موجود رہی، اور پھر جب اس کی باڈی برآمد کی گئی 4 گھنٹے تک پوسٹ مارٹم رپورٹ منظر عام پہ نہیں آتی، جس کا فائدہ الٹا اس مجرم یا ملزم کو ہوتا ہے جو اس غلاظت کے اندر ملوث ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ سوات اور لاہور سے کیسز سامنے آ رہے ہیں۔ لاہور کے مغل پورہ میں دکاندار نے بچی سے نازیبا حرکت کی تو مجمع آ گیا، مجمع نے اکٹھے ہو کے اس کی اچھی خاصی درگت بنائی۔ اس کے علاوہ سوات میں وہ علاقے اس بارے میں بھی جانے جاتے ہیں کہ بچوں کو جو ہے وہ جنسی تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے، بچوں کے ساتھ زیادتیاں کی جاتی ہیں، اور لونڈ بازی کا ایک ٹرم استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں یہ علاقہ بہت زیادہ مشہور ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ ایک سیکیورٹی گارڈ نے بچے کے ساتھ بدفعلی کرنے کی کوشش کی، اس بچے نے جرأت کا مظاہرہ کیا اور بچہ عقل مند تھا، اس نے اس درندے کا سولی کاٹ دیا، وہ حصہ ہی کاٹ دیا، اس کو ہسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ اور میرے خیال میں ہونا ہی اس طرح چاہیے، فوری طور پر کارروائی ہونی چاہیے، اور ہمیں اپنے بچوں کو اویئر کرنا ہوگا، ہمیں بچوں کو سمجھانا ہوگا، بچوں کو بتانا ہوگا کہ آخر کار اس طرح کے سچویشن کے اندر ان نے کس طرح سے ڈیل کرنا ہے۔ اور یہ غلاظت کنٹرول کرنے کے لیے ہمارے اداروں کو بھی سٹرونگ ہونا ہوگا۔ میں سرگودا سے تعلق رکھتا ہوں، سرگودا میں ہم نے متعدد کیسز اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں۔ میرے اپنے گاؤں سے، میرے اپنے علاقے سے ایک لڑکا تھا، اس نے لڑکی کے ساتھ، بچی کے ساتھ چھیڑ چھڑی کی، نازیبا حرکت کی۔ اس کا کیس جو ہے وہ پولیس تک پہنچا، پولیس آئی، اس کو دکان سے گاڑی میں بڑے سکون سے نے بٹھا کے پھر پورے گاؤں کے اندر گھمایا، اس کی درگت بنائی گئی، اس کو ذلیل کیا گیا، اور پھر اس کو لے جا کے جو اس کا حال کیا وہ میں کہتا ہوں کہ قابل دید تھا۔ لیکن اس سب کے باوجود جب وہ باہر آیا، باہر آنے کے بعد اس کے اہل خانہ نے اس کو کسی دور دراز علاقے میں بھیج دیا، اور پھر کچھ دیر بعد وہ دوبارہ واپس آیا۔ اس کو اس گاؤں کے اندر تو کام نہیں ملا، لیکن اس گاؤں سے تھوڑا سا باہر ایک اور جگہ ہے، وہاں پہ اس کو ایک دکان پہ کام مل گیا، وہ وہاں پہ کام کرنے لگا۔ لڑکا پہلے بھی کنوارا تھا، اس کے بعد بھی کنوارا تھا، اس کی شادی نہیں کی تھی انہوں نے۔ پھر تھوڑی دیر بعد خبر آتی ہے کہ وہی لڑکا پبلکلی ایک پبلک پلیس کے اوپر ایک پارک کے اندر ایک لڑکی کے ساتھ اندر ملوث پایا گیا ہے، اور رکا نہیں ہے۔ اب ہمیں روٹ کاز کے اوپر بات کرنی ہوگی، ہمیں اصل وجہ کے اوپر محنت کرنی ہوگی، ہمیں دیکھنا ہوگا، ہمیں اس ناسور کو جڑ سے اکھاڑنا ہوگا۔ سب سے پہلی یہ ہے کہ نکاح کو عام بنائیں۔ لوگ اتنا زیادہ ریز ہو جاتے ہیں، ان کے پاس کوئی سلوشن ہی نہیں ہوتا، اور وہ پھر اس طرح کی غلیظ اور گھٹیا حرکتیں کرتے ہیں۔ ہم نے دیکھا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ کئی شادی شدہ افراد بھی ان حرکتوں کے اندر ملوث پائے جاتے ہیں، لیکن جب نکاح عام ہوگا اور نکاح آسان ہوگا تو اس بارے میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بڑی تعداد میں کمی واقع ہوگی۔ اس کے علاوہ ہمیں اپنی بچیوں کے اوپر محنت تو کرنی ہے، اس کے اوپر میں بات کرتا ہوں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمیں اپنے بچوں کے اوپر، اپنے لڑکوں کے اوپر محنت کرنا درکار ہے، اور ہمیں انہیں بتانا ہوگا، ہمیں انہیں سکھانا ہوگا کہ آخر کار مرد ہوتا کیا ہے۔ ہمارے معاشرے میں ایک ہی اسٹیریوٹائپ بنا ہوا ہے کہ مرد جو ہے اس کی غیرت ہوتی ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، عورت کمتر ہے، عورت اس کے سامنے بے بس ہے، مرد جو ہے وہ سپیریئر ہے، جو چاہے گا کرے گا، جیسے چاہے گا کرے گا۔ اور اتنے گھٹیا، اتنے غلیظ لوگ ہیں جس کی انتہا نہیں ہے۔ وہ ماں جس نے اپنی کوکھ میں 9 ماہ رکھا، جس نے تمہیں پالا، جس نے تمہیں بڑا کیا، جس نے تمہیں کھلایا پلایا، جو اپنا لہو پلاتی رہی، وہ ماں جس کی زندگی ساری کی ساری تمہارے گرد گھومتی ہے، وہ ممتا کا منبع، وہ محبت کا منبع جو جان چھڑکتی ہے۔ میں نے گھٹیا لوگوں کو اپنی ماؤں کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہوئے دیکھا ہے، بد اخلاقی کرتے دیکھا ہے۔ ان کے سامنے ان کی آوازیں نہیں نیچی ہوتی، ان سے بد کلامی کرتے ہیں۔ اتنی غیرت نہیں ہے، کچھ بے ضمیر لوگ ہاتھ تک اٹھا دیتے ہیں۔ وہ ماں ہے جس نے تمہیں پالا ہے،
شریعت یہ کہتی ہے, دین یہ کہتا ہے کہ تمہاری جنت اس کے پاؤں کے نیچے ہے. یہ ماؤں کی عزت نہیں کرتے, انہیں کسی کی بیٹی کی عزت کیا کرنی ہے. انہیں یہ نہیں پتا کہ اپنی بہن کے ساتھ ٹریٹ کیسے کرنا ہے. بہنوں کے اوپر ہاتھ اٹھاتے ہیں, بڑی بہنوں کے ساتھ ہاتھا پائی کرتے ہیں. غیرت کے یہ پیمانے ہیں ان کے, اور پھر کہتے ہیں ہم مرد ہیں. شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے. اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی قصور جو ہے وہ عورت کا ہے, اس کا لباس ایسا تھا, اس کا فلاں ایسا تھا, فلاں ایسا تھا, تو مجھے یہ بتائیے کہ کراچی میں قتل ہونے والی 3 سالہ بچی کا لباس کیسا تھا؟ کیا وہ بے پردگی کر رہی تھی؟ کیا وہ کسی کے ساتھ بات چیت کر رہی تھی؟ وہ تو بات کرنے کے بھی قابل نہیں تھی. کیا وہ کسی کو اٹریکٹ کر رہی تھی؟ بالکل بھی نہیں. میں تو سوچتا ہوں, بتایا یہ جاتا ہے کہ اس بچی کے ساتھ ایک نہیں بلکہ متعدد لوگوں نے بدفعلی کی ہے. اور میں سوچتا ہوں کہ کس طرح سے ان کا دل مانا ہوگا, یہ ایکٹیو کیسے ہوئے ہوں گے. ضمیر گوارا نہیں کرتا. اور جب ایسی چیزیں دیکھتے, میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں کس طرح سے بات کروں. میں بڑے دن سے یہ جرت اکٹھی کر رہا تھا, میری طبیعت بھی ناساز تھی, میں بات ہی نہیں کر سک رہا تھا. ابھی مجھے متعدد کالز آئی, متعدد میسیجز آئے کہ سرگودا آپ کا اپنا شہر ہے, بات کرو. لیکن میں بات نہیں کر سکا. میرے اندر ہمت نہیں تھی, جرت نہیں تھی, حوصلہ نہیں تھا. آج دل پہ پتھر رکھ کے یہ میں بات کر رہا ہوں. اور میں سوچ یہ رہا ہوں, کیا اس ہانیہ کا لباس ٹھیک نہیں تھا؟ کیا اس کا قصور یہ تھا کہ وہ گھر سے کچھ لینے کے لیے نکل گئی تھی؟ اور دوسری چیز, سی سی ٹی وی کا ایک بہت بڑا کردار ہے اس کیس کے اندر. مجرم جو پکڑا گیا, ملزم جو پکڑا گیا, بچی کی جگہ کی شناخت جو ہوئی, بچی کو پوائنٹ آؤٹ جیسے کیا گیا, بچی کی برآمدگی جیسے ہوئی, اس کی وجہ ایک سی سی ٹی وی فوٹیج بنی. کراکری شاپ پہ ایک کیمرہ لگا ہوا تھا, اس سے فوٹیج حاصل کی گئی. برائے مہربانی اپنے گھروں میں, اپنی گلیوں کے اندر, اپنے محلوں کے اندر, بازاروں کے اندر سی سی ٹی وی کیمراز لگوائیے, سرویلنس رکھیے. پہلے یہ ہوا کرتا تھا کہ گاؤں دیہات ہوا کرتے تھے, سب لوگ جانا کرتے تھے. کسی کی بچی جا رہی ہوتی تھی, کسی کا بچہ جا رہا ہوتا تھا, تو ہمسایہ پوچھ لیتا تھا, کوئی رشتہ دار پوچھ لیتا تھا, کوئی بڑا بزرگ پوچھ لیتا تھا, جاننے والا کوئی پوچھ لیتا تھا, بیٹا کہاں جا رہے ہو, کیوں جا رہے ہو, کیسے جا رہے ہو. ایک نظر ہوتی تھی اور روابط ہوتے تھے. اب اس طرح سے نہیں ہے. ہم نے ترقی کے لیے, ہم نے ڈیولپمنٹ کے لیے, ہم نے تعلیم کے لیے اپنے ان آبائی علاقوں کو چھوڑ دیا, لیکن ہم نے وہ نیٹ ورکس گوا دیے جو ہمارا ایک گارڈ ہوا کرتا تھا, ہماری حفاظت کیا کرتے تھے. مجھے یاد ہے, میں چھوٹا تھا تو ہم نکلا کرتے, دودھ لینے جایا کرتے یا کسی کام کے لیے جایا کرتے, تو ہمیں جگہ جگہ پہ ملا کرتے تھے. میرے ایک چچا ہے, چچا اختر نام ہے ان کا. اس بندے کو میں سلام پیش کرتا ہوں, وہ کہتا تھا پتری کدھر جا رہے ہو, بیٹا کدھر جا رہے ہو. سلام دعا کرنی, پوچھنا کوئی مسئلہ, پریشانی, مشکل, کچھ بھی. ہمارے پاس اور بھی لوگ تھے, لیکن اس بندے کو میں کہتا ہوں کہ داد بنتی ہے, اس بندے کو سلیوٹ بنتا ہے. اور ہمیں قدم اٹھانے ہوں گے, ہمیں خود خیال رکھنا ہوگا. یاد رکھیے, آپ کا بچہ ہے یا آپ کی بچی ہے, دروازے کے اندر کھڑے ہو کے یہ نہ کہیے کہ بیٹا جاؤ چیز لے آؤ, میں دیکھ رہی ہوں. ایسے نہ کیجئے. کوشش کیجئے کہ کسی ذی شعور کو, کسی میچور کو ساتھ بھیجیے, یا پھر کسی بڑے کو اپنا سامان لینے کے لیے بھیج دیجئے, وہ پروائیڈر ہو. ساتھ ہی ساتھ آپ اپنے بچوں پر ایک اعتماد قائم کیجئے, بچوں کو اپنا دوست بنائیے. اس بچوں کو یہ یقین دلائیے کہ بیٹا کچھ بھی ہو جائے, قیامت برپا ہو جائے, ہم تمہارے ساتھ ہیں, ہم تمہارے والدین ہیں. آپ کے اگر چھوٹے بھائی بہن ہیں, آپ انہیں کہیے کہ ہم تمہارے بڑے بھائی بہن ہیں, ہم تمہارا سہارا ہیں, ہم تمہارا حوصلہ ہے. کوئی تمہیں کچھ کہتا ہے, کوئی تم سے کوئی مشکوک حرکت کرنے کی کوشش کرتا ہے, تم نے فوری طور پہ ہمیں رپورٹ کرنا ہے, تم نے فوری طور پہ ہمیں اعتماد میں لینا ہے. کوئی سیکرٹس نہیں ہوں گے, ہر چیز بیٹا تم نے ہمارے ساتھ شیئر کرنی ہے, اور کسی کے سامنے تم نے دبنا نہیں ہے. خود اعتمادی پیدا کیجیے بچے کے اندر.
جرأت حوصلہ پیدا کیجئے اور بچوں کو بتائیے کہ اس طرح کی سچویشن کے اندر کس طرح سے آپ نے ریزسٹ کرنا ہے، آواز کس طرح سے اٹھانی ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ بچوں کو بیڈ ٹچ، گڈ ٹچ کا بتائیے، بچوں کو باؤنڈریز بتائیے کہ کسی کے ساتھ بات کرنی ہے تو کس طرح سے بات کرنی ہے، کسی کے ساتھ انٹریکٹ کرنا ہے تو کس طرح سے انٹریکٹ کرنا ہے، ان کی پرسنل سپیس کیا ہے، سکھائیے، سمجھائیے، تاکہ آپ کا بچہ کل کسی درندے کے ہاتھوں، کسی غلیظ شخص کے ہاتھوں، کسی گھنونی حرکت کا شکار نہ ہو سکے۔ اور آپ نے اپنے بچوں کے اوپر پراپر نگرانی رکھنی ہے۔ آپ کے بچے ہیں، میرے پاس اس وقت الفاظ نہیں ہیں کہ میں کیا کہوں، کس طرح سے کہوں۔ اللہ نگہبان۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک اور ویڈیو کے ساتھ، ایک اور خبر کے ساتھ، ایک اور پیغام کے ساتھ۔